بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ مشورہ کلینک میں آج کا موضوع ہے کالی کھانسی۔ ابتدائی مرض میں معمولی کھانسی ہوتی ہے، لیکن چند یوم کے بعد کھانسی کے شدید دورے شروع ہو جاتے ہیں۔ سانس لیتے وقت مریض کو بہت دقت ہوتی ہے۔ عموماً اس مرض کی میعاد 6 ہفتے ہے، لیکن کئی مریضوں میں اس میعاد کی کمی بیشی نوٹ کی گئی ہے۔ کھانسی کے دورے کے اختتام پر مریض قے کرتا ہے اور کافی مقدار میں بلغم خارج کرتا ہے۔ 3 سال سے کم عمر بچے اس مرض میں زیادہ مبتلا ہوتے ہیں۔ زندگی میں یہ مرض صرف ایک ہی دفعہ ہوا کرتا ہے۔ کالی کھانسی کا دورہ شروع ہونے سے پہلے مریض کو محسوس ہو جاتا ہے۔ دورے کے خوف سے مریض پریشان ہوتا ہے۔ کالی کھانسی اتنی نقصان دہ نہیں، لیکن اس کے باعث کئی دوسری خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ مثلاً زور سے کھانسنے سے پھیپھڑوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اور اگر یہ عرضہ زیادہ بگڑ جائے تو دمہ کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ کھانسی کے دورے رات کے اوقات میں زیادہ ہوا کرتے ہیں، اور جب رات کو دوروں میں کمی واقع ہو جائے تو یہ مرض کی کمی کی علامت ہوا کرتی ہے۔ مرض کی کمی بیشی اور علامات کے مطابق کافی دوائیں موجود ہیں، لیکن یہاں صرف زیادہ استعمال ہونے والی 2 ادویات کا ذکر کیا جائے گا۔ ڈروسیرا 8X کالی کھانسی کے لیے نہایت ہی اعلیٰ اور مفید ادویات میں سے ایک ہے، اور بہت سارے مریضوں کو اس ایک ہی دوا کے استعمال سے شفا ہو جاتی ہے۔ جب کھانسی کا دورہ ہو تو مریض کتے کی آواز کی طرح کھانسی کرے، کھانسی کا دورہ نہ رکنے والا ہو، مریض کو سانس لینا بھی دشوار ہو جائے، جس کے نتیجے میں قے ہو جاتی ہے۔ آدھی رات کے بعد کھانسی کے دورے زیادہ ہوں، مریض تکلیف کی وجہ سے چلاتا ہو اور بے چین ہو۔ ایپیکاک 8X کھانسی اتنی شدید ہو کہ مریض کھانستے کھانستے نیلا پیلا ہو جائے، کھانسی کے ہر دورے کے ساتھ بلغم والی قے ہو، متلی اور قے ہمہ وقت ہو، مریض نڈھال ہو، اور کھانسی کا دورہ اتنا شدید ہو کہ مریض کے لیے سانس لینا بھی دشوار ہو جائے۔ کھانسی کے دوروں کے دوران مریض کو سہارا دے کر اس کی کمر کو آہستہ آہستہ ملنا مریض کو سکون دیتا ہے۔ شفا من جانب اللہ تعالیٰ ہے۔ والسلام۔